إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النساء کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جب شیطان مردود کو دھتکار دیا تو اس وقت شیطان نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے زمین پر پہنچ کر وہ کیا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اس کو بیان کرتے ہوئے کہا تھا، وَلَأُضِلَّنَّهُمْ، کہ اے اللہ، میں زمین پر جانے کے بعد تیرے بندوں کو بہت گمراہ کروں گا. وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، اور انہیں جھوٹی امیدیں دلاؤں گا، جھوٹی آرزویں دلاؤں گا، تاکہ وہ آخرت فراموش بن جائیں، آخرت کو بھلا کر دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ کر لمبے لمبے خواب دنیا کے سلسلے میں وہ دیکھتے رہیں. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ، اور میں اللہ یہ بھی کروں گا کہ تیرے بندوں کو میں حکم دوں گا اور وہ چوپایوں کے کان کاٹیں گے. آپ جانتے ہیں کہ مشرکین جن جانوروں کو اپنے خداؤں کے نام وقف کرتے تھے، ان جانوروں کو ایک علامت کے طور پر، نشانی کے طور پر ان کے کان پھاڑ دیا کرتے تھے، چیر دیا کرتے تھے. اسی جانب اشارہ ہے. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، پھر کہا کہ میں تیرے بندوں کو حکم دوں گا اور وہ تیرے اندازے تخلیق کو بدل کے رکھ دیں گے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کے ان عزائم اور شیطان کے ان منصوبوں کو بیان کرنے کے بعد کہا، وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُّبِينًا، جو اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو دوست بنائے وہ بہت بڑے نقصان سے دوچار ہوا اور بہت بڑے گھاٹے میں وہ شخص مبتلا ہوا. حضرات، اس آیت سے پتا چلا کہ اس زمین پر شیطان کا اور ابلیس مردود کا مشن ہی یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ انسانوں کو گمراہ کرنا، اور زیادہ سے زیادہ انسانوں کو گمراہ کر کے جہنم رسید کرنا اور اپنے ساتھ جہنم میں لے جانا. یہ شیطان نے مردود کا، ابلیس مردود کا مقصد ہے. شیطان بڑا عیار ہے، بڑا مکار ہے، انسانوں کو وہ طرح طرح سے گمراہ کرتا ہے. اس کے منصوبے بڑے جدا جدا، اس کی عیاریاں بہت الگ. قرآن اور حدیث کی روشنی میں جب ہم دیکھتے ہیں تو شیطان انسانوں کو گمراہ کرنے کے سلسلے میں جو ذرائع اپناتا ہے، جو راستے اپناتا ہے، وہ ان گنت ہیں، لا تعداد ہیں. آج کے خطبے میں میں بنیادی طور پر دو چار باتیں اس حوالے سے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا کہ شیطان انسانوں کو کیسے گمراہ کرتا ہے. دیکھیے، یہ قرآن اور حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ شیطان جو انسان کو گمراہ کرتا ہے، گمراہی کا سب سے بڑا دروازہ وسوسہ ہے. گمراہی کا سب سے بڑا ذریعہ وسوسہ ہے. گمراہی کا سب سے بڑا راستہ وسوسہ ہے. اللہ نے زندگی جو یہ امتحان ہے، شیطان کو یہ صلاحیت دے رکھی ہے، یہ طاقت دے رکھی ہے
کہ اس کی رسائی اس کی پہنچ انسان کے باطن تک ہے انسان کے اندروں تک ہے اور اسی کو حدیث میں یوں فرمایا گیا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم شیطان انسان کی رگوں میں خون کی مانند دوڑتا ہے خون جہاں جہاں تک پہنچتا ہے انسانی بدن میں شیطان وہاں وہاں تک انسانی بدن میں پہنچتا ہے ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم تو چونکہ اللہ نے انسانی جسم اور انسانی بدن میں اس حد تک شیطان کو رسائی دے رکھی ہے پہنچ دے رکھی ہے تو اسی لیے گمراہی کا سب سے بڑا دروازہ وسوسہ ہے انسان کے دل میں منفی خیالات ڈالنا انسان کو اللہ کی نافرمانی پہ اکسانا اللہ کی نافرمانی پہ ابھارنا گناہوں کے خیالات ڈالنا یہ وسوسہ گمراہی کا سب سے بڑا دروازہ آپ دیکھیے آدم و حوا علیہ السلام کو جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹھہرایا تھا جنت میں رکایا تھا ایک شرط تھی کہ بس ہر چیز کھا سکتے ہو بس ایک درخت ہے جس کا پھل کھانا تمہارے لیے منع ہے شیطان نے بہکا دیا وہاں شیطان نے وہاں اکسایا انہیں ورغلایا انہیں اور بالآخر وہ پھل کھا لیے قرآن کہتا ہے کہ جنت الفردوس میں جو آدم ہوا تھے ان کو شیطان نے جو بہکایا وسوسے کے راستے سے بہکایا وہاں سے اس کا بہکاوا وسوسے کے راستے سے زمین پر آنے سے پہلے جنت الفردوس میں جو انسان تھا اس انسان کو بھی اس نے وسوسے کے ذریعے بہکایا قرآن کہتا ہے فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما بوري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين آدم و حوا کے دل میں وسوسہ ڈالا شیطان نے ارے کھا لو یہ پھل یہ جو منع کیا گیا نا وہی تو اصل کھانے کا ہے اور کھاؤ گے تو کیا ہوگا فرشتے بن جاؤ گے یہ پھل کھا لو گے جنت کی ہمیشہ کی زندگی نصیب ہو جائے گی جنت سے کبھی نکالے نہیں جاؤ گے یہ وسوسے اس نے آدم و حوا کے دل میں ڈالے اور انہوں نے وہ پھل کھا لیا جس پھل کو کھانے سے جنت سے نکالے گئے مطلب یہ ہے کہ وسوسے کے ذریعے سے ہی اس نے ہم سب کو ہمارے آپ جد امجد آدم علیہ السلام کو جنت الفردوس سے نکالا وہاں سے اس کی یہ گمراہی وسوسے کے ذریعے سے شروع ہوئی اور دنیا میں جو بھی صاحب ایمان ہے جو بھی موحد ہے جس کے دل میں بھی ذرا بھی ایمان ہے تو شیطان کی یہ کوشش ہوتی ہے طرح طرح کے وسوسے ڈالنا اللہ کے سلسلے میں غلط وسوسے ڈالنا دین کے سلسلے میں وسوسے ڈالنا ایمان کو چیلنج کرنے والے خیالات ڈالنا کیا کیا چیزیں خود بخود انسان کے ذہن میں آتی جاتی ہیں یہ باقاعدہ شیطان کا مشن ہے تاکہ کسی طرح سے انسان سے اس کا ایمان چھین لے اور اس کے ایمان میں اسے شک و تردد میں مبتلا کر دے حدیثوں میں اس کی ایک عملی مثال دی گئی وسوسہ کیسا ہوتا ہے یہ جو دل میں آنے والے خیالات ہوتے ہیں وسوسے ہوتے ہیں اس کی ایک پریکٹیکل مثال دی گئی آپ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یأتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا من خلق کذا حتی یقول من خلق ربک کہا کہ شیطان تم میں سے ایک شخص کے پاس جاتا ہے اس کے دل میں ایک سوال ڈالتا ہے من خلق کذا اچھا فلان چیز کو کس نے پیدا کیا جواب آتا ہے کہ اللہ نے اچھا فلان چیز کو کس نے پیدا کیا ایمان جواب دیتا ہے کہ اللہ نے سوال اسی ایک ایک سوال کر کے انسان کو آگے لے جاتا ہے اور بالآخر اس سوال تک پہنچاتا ہے کہ جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا فمن خلق ربک اللہ کو کس نے پیدا کیا یہ وسوسہ جو پہلے سوالات تھے وہ تو مطلوب ہیں قرآن دعوت دیتا ہے مخلوقات میں غور کرو کہ کس نے پیدا کی ان مخلوقات کو وہ تو اچھا سوال ہے شروع کرتا ہے اچھائی سے اور دھیرے دھیرے اسٹپ بائی اسٹپ لے جاتا ہے گمراہی تک کہ جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا اللہ کو کس نے پیدا کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب یہ خیال آ جائے تمہارا وسوسہ یہاں تک پہنچائے فوراً رک جاؤ سوچنے سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو احادیث میں اس طرح کے جب خیالات آتے ہیں وسوسے آتے ہیں کئی طرح کے علاج بتائے گئے فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا ہے بائیں جانب لیفٹ سائڈ تین مرتبے تھو تھو کر دینا ہے آمنت باللہ ورسولہ پڑھ لینا ہے
يقول هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ان جیسے اذکار پڑھ لینا ہے اس سے یہ وسوسے جاتے رہیں گے. اور یقین کیجئے کہ ایسے خیالات وسوسوں کے ذریعے سے شیطان ڈالتا ہے. ایک صاحب ایمان, ایک سچا مسلمان, ایک صادق الایمان بے چین ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے, اور جن لوگوں کو شرعی مسئلہ اور شرعی حکم وسوسے کا معلوم نہیں وہ ڈپریس ہو جاتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ایمان چلا گیا کیونکہ کیسے کیسے خیالات اللہ کے بارے میں آ رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مومن نہ رہے. یاد رکھو یہ جو وسوسوں کا معاملہ ہے, دل میں غلط قسم کے خیالات اللہ کے بارے میں دین کے بارے میں آنے کا معاملہ ہے, اس سے تو صحابہ بھی بچے نہیں, صحابہ بھی بچے نہیں. ہما شما ہماری اور آپ کی کیا حیثیت؟ صحابہ کے دلوں میں کیسے وسوسے آتے تھے, کیسے خیالات آتے تھے. ایک صحابی آئے, آ کر انہوں نے دل میں جو خیالات آ رہے تھے, دل میں شیطان جو وسوسے ڈال رہا تھا اس کا تأثر بیان کرتے ہوئے پیارے نبی کے سامنے انہوں نے عرض کیا, اللہ کے نبی میں اپنے دل میں ایسے ایسے وسوسے پاتا ہوں, ایسے ایسے خیالات پاتا ہوں, لَأَنْ أَكُونَ حُمَمَةً أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَتَكَلَّمَ بِهِ, کہ میں جل کر راکھ ہو جاؤں, یہ مجھے پسند ہے ان خیالات کو زبان پر لانے کے مقابلے میں. سوچیے ایک جل کر راکھ ہو جانا, جل کر کوئلہ بن جانا ان کو پسند ہے, بمقابل اس کی کہ وہ ان وسوسوں کو زبان پہ لائیں. کیسے کیسے وسوسے صحابہ کے دلوں میں آتے ہوں گے. لیکن شیطان ان وسوسوں کے راستے سے جتنا ٹینشن مومن کو دینا چاہتا ہے, اللہ رب العزت نے اس کے سارے مکر و فریب کو بالکل ناکام کر دیا جب سارے اہل ایمان کو اللہ نے یہ بشارت سنائی کہ اے میرے مومن بندو, یہ جو تمہارے دل میں شیطان جو خیالات وسوسے ڈالتا ہے نا, میرے پاس ان خیالات ان وسوسوں پر تمہاری کوئی پوچھ نہیں ہے, کوئی پوچھ نہیں ہے, کوئی پکڑ نہیں ہے, کوئی سوال نہیں ہے. شیطان کی ساری مکھاریاں, شیطان کی ساری منصوبہ بندیاں, شیطان کا سارا وسوسے کا مشن یہاں فیل ہو جاتا ہے جب رب العزت نے بشارت دے دی. ہاں شرط ہے, کیا شرط ہے؟ ان اللہ تعالی تجاوز عن امتی ما وسوست به صدورها ما لم تعمل به او تتکلم. اللہ نے میری امت کے وسوسوں سے درگزر کر دیا ہے, معاف کر دیا ہے. کب تک؟ جب تک کہ ان وسوسوں کے مطابق عمل نہ کرے یا ان وسوسوں کو زبان پہ نہ لائے. پتا چلا دل میں جو خیالات آتے ہیں, وسوسے آتے ہیں, ان کو زبان سے ادا نہیں کرنا, زبان سے بولنا مت, اور عمل کرنا تو چھوڑیے, وہ تو کرنا ہی نہیں ہے. اللہ نے ضمانت دی ہے, گارنٹی دی ہے کہ ان وسوسوں کو اگر تم زبان پہ نہیں لاؤ گے اور اس کے مطابق عمل نہیں کرو گے, ان وسوسوں کے مطابق قدم نہیں بڑھاؤ گے, میرے پاس ان وسوسوں پر تمہاری کوئی پوچھ نہیں, کوئی پکڑ نہیں ہے. بس زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ شیطان ایک ٹینشن دیتا ہے, بس اس سے بڑھ کر اور کچھ نہیں ہے. اس نے ہمارا ایمان جاتا نہیں, ہمارا عقیدہ جاتا نہیں, ہمارا ارے حدیث سے تو اس کے برعکس, اس کے برعکس حدیث رسول یہ کہتی ہے اگر تمہارے دل میں وسوسے آ رہے ہیں نا دین کے سلسلے میں, اللہ کے سلسلے میں, سمجھ جاؤ تم سچے مومن ہو, سمجھ جاؤ کہ واقعی تم مومن ہو. کیسے بھائی؟ ہاں کہتے ہیں کہ چور چور اسی گھر میں داخل ہوتا ہے جہاں اسے کچھ ملنے کے امکانات ہوتے ہیں. جس گھر کے بارے میں چور کو معلوم ہو کہ یہ خالی گھر ہے, یہاں داخل ہونے سے ایک پائی مجھے ملنے والی نہیں, چور ایسے گھر میں داخل نہیں ہوتا. شیطان کا معاملہ بھی وہی, شیطان اسی دل میں وسوسے ڈالتا ہے, اسی دل میں منفی خیالات ڈالتا ہے جس دل میں کہیں نہ کہیں وہ ایمان کا نور دیکھتا ہے. ہاں اس شخص کے دل میں ایمان ہے, اس شخص کے دل میں عقیدہ ہے, اس ایمان کے نور کو چھیننے کے لیے, بے نور کرنے کے لیے وہ وسوسے ڈالتا ہے. اسی لیے جب صحابہ پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنے وسوسوں کی شکایت کرتے ہیں تو پیارے نبی کیا کہتے جانتے ہیں؟ کہتے ہیں ذاک صریح الایمان, ذاک صریح الایمان. ارے یہ جو کہہ رہے ہو کہ تمہارے دل میں وسوسہ آ رہا ہے اور اس وسوسے کو لے کے جو تم پریشان ہو, یہ پریشانی خود بتاتی ہے کہ واقعی تم مومن ہو. یہ پریشانی خود بتاتی ہے, یہ بے چینی خود بتاتی ہے کہ واقعی تم مومن ہو اور تمہارے دل میں سری ایمان پایا جاتا ہے. سارا ٹینشن شریعت نے یہاں ختم کر دیا ہمارا اور آپ کا. حضرات
وسوسوں کے ذریعے سے جن مقامات پر شیطان انسانوں کو گمراہ کرتا ہے اس میں سے ایک ہے نماز. اس لیے آپ دیکھیں گے نماز میں وہ سب خیالات آتے ہیں جو خیالات کبھی مارکیٹ میں نہیں آتے، دکان میں نہیں آتے، مکان میں نہیں آتے. حدیثوں میں کہا گیا اذان ہوتی ہے تو بھاگتا ہے شیطان کہاں تک، جہاں تک آواز اذان کی جاتی ہے. جب اذان ختم ہو جاتی ہے لوٹ کے آتا ہے، جو سنت پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کے دلوں میں وسوسے ڈال رہا ہوتا ہے. پھر جب اقامت ہوتی ہے، اقامت کی آواز سن کے پھر بھاگتا ہے. اقامت جب ختم ہو جاتی ہے، نماز چالو ہو جاتی ہے، تو پھر لوٹ کے آتا ہے اور خیالات وہ باتیں یاد دلاتا ہے جو باتیں کبھی مسجد سے باہر یاد نہیں آتی. اذکر کذا اذکر کذا لما لم یذکر، جو باتیں مسجد سے باہر کبھی اسے یاد نہیں آتی وہ مسجد میں آنے، یاد نماز کی حالت میں یاد آنے لگتی. اور یہیں سے سہو ہوتا ہے، انسان بھول جاتا ہے کہ کتنی رکعتیں میں نے پڑھی ہیں اسی وسوسے کی وجہ سے. اور اسی کے علاج کے طور پہ شریعت نے کہا جب بھی سہو ہو جائے دو سجدے کر لیا کرو. سجدے سہو کرنے سے شیطان کا یہ مکر و فریب جاتا رہے گا اور تمہاری نماز میں جو خلل واقع ہو جاتا ہے اس کی بھرپائی ہو جائے گی. اور حضرات، شیطانی وسوسے ہماری زندگیوں میں جہاں اپنا رنگ دکھاتے ہیں اس میں سے ایک ہے بدگمانی کا مزاج. یہ جو بدگمانی ہے کیا ہے؟ شیطانی وسوسہ ہے، شیطانی وسوسہ ہے. اور یقین کیجئے میرے اور آپ کے تعلقات کو، آپس میں رشتہ داروں کے تعلقات کو بگاڑنے میں، بھائی سے بھائی کو لڑانے میں، بہن سے بہن کو لڑانے میں، رشتہ دار سے رشتہ دار کو لڑانے میں، اور خاص کر میاں بیوی کو لڑانے میں اسی بدگمانی کا کردار. اور یہ بدگمانی شیطانی وسوسہ ہے، اس کے سوا اور کچھ نہیں. ہمارے اختلافات کے پیچھے آپ جائزہ لے لو، ہمارے لڑائیوں کے پیچھے جائزہ لے لو، غلطیاں کم ہوتی ہیں، غلط فہمیاں زیادہ ہوتی ہیں. اور یہ غلط فہمی کیا ہے؟ وہی جسے بدگمانی کہتے ہیں. اسی لیے شریعت نے کہا یعنی شیطان ہمیں منفی سوچ دے دیتا ہے، منفی ذہن بنا دیتا ہے. ہم اپنے بھائی کے بارے میں، رشتہ دار کے بارے میں منفی ذہن سے سوچنے لگتے ہیں، نگیٹو تھنکنگ جسے کہتے ہیں. ہمارا ذہن پورا منفی بن جاتا ہے، ہم پازیٹو سوچنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے. جب بھی وہ بھائی کی بات آئے گی، جب بھی وہ بہن کا معاملہ آئے گا، بیوی شوہر کے سلسلے میں، شوہر بیوی کے سلسلے میں، ہمیشہ نگیٹو تھنکنگ، منفی سوچ. اور یہ چیز ہمارے خاندانوں کو اجاڑ کے رکھ دیتی ہے، اور جو کہ در حقیقت شیطان کا سب سے بڑا وسوسہ اور کھیل ہے. اسی لیے حدیثوں میں کہا گیا ایاکم والظن، ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث. لوگوں گمان کرنے سے بچو، گمان کرنے سے بچو، بدگمانی سے بچو. فإن الظن أكذب الحديث، اس لیے کہ یہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے. یہ شیطان کا فریب ہے، یہ شیطان کی چال ہے، یہ شیطان کی مکاری ہے. ہم خامخواہ اپنے ایک بھائی کے سلسلے میں، اپنی ایک بہن کے سلسلے میں کیا کیا خیالات پال رہے ہوتے ہیں، حقیقت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. تو بدگمانی کا یہ مزاج شیطانی وسوسے کی بہت بڑی شکل ہے. اس مزاج سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اور یقین کیجیے اگر خصوصاً میاں بیوی کے درمیان کوئی ایک بھی اس بدگمانی کے مزاج کا حامل ہونا، بیوی بدگمان ہو یا شوہر بدگمان ہو، گمانی مزاج کا ہو، زندگی عذاب بن جاتی ہے. ہر نئی صبح ایک نیا جھگڑا، ہر نئی رات ایک نیا جھگڑا، نئی لڑائی، زندگی عذاب بن جاتی ہے جہاں بدگمانی کا مزاج پایا جاتا ہے. تو جن لوگوں کے اندر یہ مزاج ہے انہیں احساس کرنا چاہیے کہ شیطان میری زندگی سے کھلواڑ کر رہا ہے، شیطان میری سوچ سے خیالات کھلواڑ کر رہا ہے، شیطان میرے دماغ پہ، دل و دماغ پہ حاوی ہو چکا ہے، مجھے مثبت سوچنے نہیں دے رہا ہے. اس لیے انہیں پورا احساس کر کے، پورے شعور کے ساتھ اس بدگمانی کے مزاج سے پناہ مانگنی چاہیے. اور حضرات، شیطان جو وسوسوں کے ذریعے سے انسان کو گمراہ کرتا ہے، اس کا ایک اور بہت بڑا مقام وہ ہے جب ہم کسی غلطی کرنے والے کو معاف کرنے کی سوچتے ہیں. شریعت نے کہا برائی کا مقابلہ زندگی میں ہمیشہ بھلائی سے کرو، یہ شریعت کی تعلیم ہے. جو بھی تمہارے ساتھ برا کرتا ہے، اچھا بدلہ لینے کی اجازت تو شریعت ضرور دی ہے. جو تمہارے ساتھ جتنا برا کرتا ہے اتنا برا کر سکتے ہو، کسی نے تھپڑ مارا ایک تھپڑ مار سکتے ہو، اجازت ہے. لیکن تعلیم کیا دی؟ تعلیم یہ دی کہ بدلہ بھی مت لو، یہ جو حق شریعت نے تمہیں دیا ہے اس حق کو بھی استعمال مت کرو، معاف کرو، معاف کرو، درگزر کرو، برائی کا مقابلہ بھلائی سے کرو. جو تم سے دور بھاگ رہا ہے تم اس سے نزدیک ہونے کی کوشش کرو، جو تمہارے سلام کا جواب نہیں دے رہا ہے آگے بڑھ کے سلام کرو، جو تمہارے سامنے ہاتھ بڑھاتا نہیں ہے مسافہ کرنے کے لیے آگے بڑھ کے ہاتھ بڑھاؤ، جو تمہارے راستے میں کانٹے بھی جاتا ہے اس کے راستے میں موقع آنے پر پھول بچھاؤ،
جو تمہیں گالی دے رہا ہے دل سے اس کے حق میں دعائیں دو. یہ کردار آسان نہیں مگر بولنا آسان ہے. بولنے کے لیے میں بھی بولوں گا, سننے کے لیے آپ سنیں گے, عمل کرنے کی جب بات آتی ہے نہ میرے اندر وہ گیٹس ہیں نہ آپ کے اندر. کیوں؟ شیطان رجیم. انسان جو ہے نا, یہ جو بدلہ لینے کا جو مزاج ہے نا, جسے انتقامی مزاج کہا جاتا ہے, انسان کے اندر یہ انتقام کا مزاج بہت شدید ہے. انسان بڑا انتقامی مزاج واقع ہوا ہے. انتقام بدلہ لینا, کوئی ایک تھپڑ مارے میرا من کرتا ہے کہ اس کو 10 تھپڑ ماروں, اور 10 تھپڑ مار کے بھی میرا دل بس نہیں کرتا ہے. انسان بڑا انتقامی مزاج واقع ہوا ہے. شریعت کہتی ہے کہ زندگی میں جو بھی تمہارے ساتھ برا کرتا ہے اس کے ساتھ بھلا کرنے کی کوشش کرو. تو اور جب ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع باللتی احسن, اچھائی اور برائی کبھی برابر نہیں ہو سکتے. ادفع باللتی احسن, برائی کا مقابلہ ہمیشہ بھلائی سے کرو. کرو گے تو کیا ہوگا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, تمہارا جانی دشمن بھی تمہاری اس اخلاق کی وجہ سے جگری دوست بن جائے گا. لیکن یہ کام اتنا آسان بھی نہیں. اللہ نے کہا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. گالی دینے والے کو دعا دینا آسان نہیں ہے, تھپڑ مارنے والے کو معاف کرنا آسان نہیں ہے. یہ بڑے نصیب والوں ہی کو یہ کردار نصیب ہوتا ہے, بڑے نصیب والوں ہی کو یہ کیریکٹر نصیب ہوتا ہے. قرآن کہہ رہا ہے اور اس کے فوراً بعد کہا ہاں جب تم معاف کرنے کی سوچو گے نا شیطان ورغل آئے گا, اکسائے گا, ابھارے گا, انتقام لینے پہ آمادہ کرے گا. اس لیے فوراً کہا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. جب تم برائی کا مقابلہ بھلائی سے کرنے کی سوچتے ہو شیطان وسوسے ڈالے گا, اور جب شیطان وسوسے ڈالے گا فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر اس مردود کو بھگاؤ اپنی زندگی سے, بھگاؤ اپنے راستے سے, ہٹاؤ اپنے راستے سے. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. تو حضرات شیطان جو انسانوں کو گمراہ کرتا ہے بہت بڑا دروازہ وسوسہ ہے. انہی راستوں میں سے جن راستوں کے ذریعے شیطان انسان کو پریشان کرتا ہے, گمراہ کرتا ہے, ایک ہے خواب. انسان جب سوتا ہے نا نیند کی حالت میں جو خواب انسان دیکھتا ہے, یہ جو نیند کی حالت ہے, جو خواب کی کیفیت ہے, یہ بھی شیطان کے لیے ایک بہت بڑا میدان ہے انسان کو گمراہ کرنے کے لیے. خوابوں کے ذریعے دو کام کرتا ہے شیطان. ایک مومن کو ٹینشن دیتا ہے, سمجھ رہے ہیں, ٹینشن دیتا ہے. اسے خوشی ہوتی ہے مومن جب ٹینشن میں رہتا ہے, دکھ میں رہتا ہے, تو اس لیے ایسے خواب دکھاتا ہے وہ جس سے مومن کا ٹینشن بڑھے. ہاں جی, خواب 3 قسم کے, من اللہ, کچھ خواب ہیں اللہ کی جانب سے جو سچے خواب ہیں, اور ایک خواب ہے من الشیطان, وہ شیطان کی جانب سے, ایک خواب ہے حدیث النفس, ہمارے اپنے خیالات. یہ جو دوسری قسم ہے من الشیطان, شیطان کی جانب سے, اس میں شیطان کیا کرتا ہے؟ ایک تو ایسے خواب دکھاتا ہے جس سے ہمیں ٹینشن دینا مقصد, اور دوسرے خوابوں کے ذریعے گمراہ بھی کرتا ہے. ٹینشن دینے کی بات حدیثوں میں ہے. ایک اعرابی آئے, بدو صحابی, آ کے کہا اللہ کے نبی میں نے عجیب و غریب خواب دیکھا. کہا کیا دیکھا؟ کہا میں نے خواب دیکھا کہ میری گردن مار دی گئی ہے, میرا سر لڑکتا ہوا جا رہا ہے, اور میرا دھڑ اس کے پیچھے دوڑ رہا ہے اس کو پکڑنے کے لیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ شیطان کا کھلواڑ ہے خواب میں تمہارے ساتھ, کسی کو مت سناؤ. یہ بس شیطان پریشان کر رہا ہے, اس سے بڑھ کر اور کچھ نہیں. صحابی رسول ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان کنت لارى الرؤيا تمرضني, کہ میں بسا اوقات ایسے خواب دیکھتا تھا کہ اس خواب کو یاد رکھ کے ٹینشن سے بیمار پڑ جاتا تھا. میں سچ مچ بیمار پڑتا ایسے خواب دیکھتا تھا. جب پیارے نبی سے میں نے عرض کیا کہ ایسے خواب مجھے نظر آ رہے ہیں کہ جس سے میری صحت بگڑ رہی ہے, بیمار ہو رہا ہوں, پیارے نبی نے کہا یہ سب شیطان کی جانب سے ہے. 3 آداب آپ نے مجھے سکھائے. کہا جب بھی ایسے خواب دیکھو اعوذ باللہ من شر هذه الرؤیا پڑھ لو, اور پھر بائیں جانب 3 مرتبے تھو تھو کر دو, اور پھر جس کروٹ سو کر تم نے خواب دیکھا ہے کروٹ بدل لو. حضرت ابو قتادہ فرماتے ہیں جب سے میں نے اس پہ عمل کرنا شروع کیا تب سے یہ جو ٹینشن کی کیفیت, بیمار ہونے کی کیفیت ختم ہو گئی. شیطان خوابوں کے ذریعے انسان کو ٹینشن دیتا ہے, اور دوسرا خوابوں کے ذریعے انسانوں کو بہت گمراہ بھی کرتا ہے. کیسے گمراہ کرتا ہے؟
ارے کہیں مزار نہیں تھی، اچانک مزار بن گئی. پوچھنے پہ معلوم ہوتا ہے کہ فلاں صاحب کے خواب میں فلاں ولی آئے تھے، انہوں نے کہا کہ یہاں میری مزار بناؤ. شیطانی کھلواڑ ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. تاریخ میں ایسے بہت سارے واقعات ہیں جہاں شیطان نے خوابوں کے ذریعے سے انسانوں کو بہکایا. ماضی قریب کی اگر بات کریں، سعودی حکومت کی تاریخ میں 1400 ہجری میں جو بہت بڑا سانحہ ہوا، سعودی حکومت کی تاریخ کا سب سے المناک سانحہ، جسے جوہیمان کا فتنہ کہا جاتا ہے، جہاں حرم مکی پہ کچھ باغیوں نے کنٹرول کر لیا تھا، 14 دن حرم مکی حکومت کی دسترس سے باہر رہا، بہت بڑا سانحہ، بہت بڑا فتنہ. جوہیمان کے فتنے سے چیز یاد کی جاتی ہے، سبھی اہل علم جانتے ہیں. اہل علم بتاتے ہیں کہ شیطان نے ان نوجوانوں کو خوابوں کے ذریعے سے گمراہ کیا، اور پوری ایک ٹیم تھی نوجوانوں کی. کہتے ہیں 36 خواب انہوں نے دیکھے، 36 خواب انہوں نے دیکھے، جو سارے خواب یہ کہہ رہے تھے کہ مہدی منتظر تمہیں میں سے ہے، مہدی منتظر تمہیں میں سے کوئی شخص ہے. ان خوابوں سے دھوکے میں آ گئے. ان کا جو لیڈر تھا، سرغنہ تھا، اس نے دعویٰ کر دیا کہ حدیثوں میں جس امام مہدی کی پیشنگوئی کی گئی ہے وہ امام مہدی میں ہی ہوں. اس نے سعودی حکومت سے بغاوت کا اعلان کر دیا، اور پھر وہ سانحہ ہوا جو بہت بڑا سانحہ ہے. خوابوں کے ذریعے شیطان نے ان کو بہکایا. اس لیے ہوشیار رہنا پڑتا ہے خوابوں کے ذریعے سے بھی. جیسے بحالت بیداری میں وسوسے کے ذریعے بہکاتا ہے شیطان، اور نیند میں خوابوں کے ذریعے بہکاتا ہے. اسی طرح سے حضرات، شیطانی بہکاوے کی جو صورتیں ہیں، جو شکلیں ہیں، جہاں انسان شیطان کے فریب میں آتا ہے. قرآن نے دیکھو ایک بات کہی کہ شیطان کبھی اپنی آواز سے بھی انسانوں کو بہکاتا ہے. وہ دکھتا نہیں ہے، وہ ظاہر ہوتا نہیں ہے، اور اس کی آواز انسان کو سنائی دیتی. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے شیطان سے کہا واستفزز من استطعت منهم بصوتک. اللہ نے شیطان سے کہا انسانوں میں سے جن کو اپنی آواز سے بہکا سکتا ہے بہکا لے. اب اس کی کئی تفسیریں ہیں. آواز سے گمراہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ گانا بجانا، میوزک، موسیقی، قوالی، فلاں فلاں فلاں، یہ بھی ہے. لیکن اس کی ایک تفسیر یہ بھی ہے واستفزز من استطعت منهم بصوتک. تاریخ میں ایسے بہت سارے واقعات ہیں کہ غیبی آواز آئے گی، غیبی آواز آئے گی، اور اس آواز سے دھوکے میں مبتلا ہو کر انسان گمراہ ہو جائے گا، اور سمجھ بیٹھتا ہے کہ یہ اللہ کی آواز ہے، غیبی آواز ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں واقعہ لکھا ہے. مجموع فتاوی کی پہلی جلد میں یہ واقعہ مذکور ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، آج لوگوں نے انہیں کیا بنا رکھا ہے، کیسی من گھڑت واقعات ان کی طرف منسوب کر رکھے ہیں، کیا سے کیا بنا رکھا ہے، خدائی کا درجہ ان کو دے رکھا ہے. لیکن ان کی حقیقی زندگی کیا تھی؟ جیسے آپ دیکھتے ہیں کرسچنوں میں عیسیٰ علیہ السلام کیا تھے اور کرسچنوں نے کیا بنا رکھا ہے ان کو، بالکل وہی معاملہ. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی پوری زندگی کتاب و سنت کی ترجمانی تھی اور ان کو لوگوں نے کیا سے کیا بنا رکھا ہے، ان کی زندگی کا یہ واقعہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع فتاوی میں ذکر کیا ہے. تاریخ رات تھی، نماز پڑھ رہے تھے تہجد، کمرہ بالکل اندھیرا تھا، اچانک ایک نور سا چھا گیا، ایک روشنی سی چھا گئی، اور ایک تخت سا نظر آنے لگا، اور پھر اس نور کے ساتھ ہی، روشنی کے ساتھ ہی ایک آواز آئی. آواز کہہ رہی تھی کہ اے عبد القادر، جو چیزیں دوسروں کے لیے میں نے حرام کی ہیں، آج میں تیرے لیے وہ ساری چیزیں حلال کرتا ہوں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے کہا کون ہو تم؟ اس نے کہا میں تمہارا رب ہوں. آواز نے کہا میں تمہارا رب ہوں. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کمبخت، تو ابلیس سے مردود ہے، تو ابلیس سے مردود ہے، میرے نبی کے لیے کوئی حرام چیز حلال نہیں ہوئی، میں کون ہو سکتا ہوں؟ اس نے کہا عبد القادر، آج کی رات کی بات ہے کہ تجھ جیسے 70 عبادت گزاروں کو گمراہ کر کے آیا ہوں، تیرے علم نے تجھے بچا لیا، تیرے علم نے تجھے بچا لیا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کمبخت، میرے علم نے نہیں، میرے رب کے فضل نے بچایا ہے. یہ دوسرا حملہ تھا، علم کا غرور پیدا کرنا چاہ رہا تھا. علم کا غرور اگر آ جائے تو پھر ایسا مغرور عالم معاشرے کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. وہ علم کا غرور پیدا کرنا چاہ رہا تھا، وہاں بھی وہ چوکن نہ رہے گا، میرے علم نے نہیں، میرے رب کے فضل نے بچایا. حضرات،
انسانوں کو گمراہ کرنے میں شیطان کی چالیں انگنت ہیں، لا تعداد ہیں. ماہ سفر سے ہم گزر رہے ہیں، سفر کے مہینے میں بھی دیکھیے، ہم سب مسلمانوں کا ایک جم غفیر، مسلمانوں کا ایک سواد اعظم شیطانی چال میں گرفتار نظر آتا ہے کہ ہم میں سے کتنے مسلمانوں نے اپنی لا علمی کی بنیاد پر، کم علمی کی بنیاد پر ماہ سفر کو عام مہینوں کے مقابلے میں محرم کے ساتھ ایک منحوس مہینہ بنا رکھا ہے، منحوس مہینہ سمجھ رکھا ہے. ماہ سفر میں کوئی اچھا کام نہیں کرتے، ماہ سفر میں کوئی شادی نہیں ہوتی، سارے شادی خانے آپ کو خالی ملیں گے. ماہ سفر میں کوئی نیا بزنس شروع نہیں کرتا، کوئی اچھا قدم نہیں اٹھاتا. کیوں؟ منحوس مہینہ گزر جانے دو. اللہ اللہ، اللہ نے کہا حدیث قدسی میں، یغزینی ابن آدم یسب الدہر وانا الدہر، ابن آدم مجھے گالی دیتا، تکلیف دیتا ہے. ابن آدم مجھے تکلیف، اللہ فرماتا ہے کہ ابن آدم مجھے تکلیف دیتا ہے کہ وہ زمانے کو گالی دیتا ہے، زمانے کو برا بھلا کہتا ہے، حالانکہ وہ انا الدہر، میں ہی زمانہ ہوں، یعنی زمانے کا پیدا کرنے والا میں ہی ہوں. یہ دن، یہ ہفتے، یہ مہینے، یہ سال، یہ سب میرے بنائے ہوئے. تو اللہ کے بنائے ہوئے کسی مہینے کو، کسی دن کو، کسی گھڑی کو منحوس سمجھنا، یہ اللہ کے فیصلے پر اعتراض کرنے کے برابر ہے. تو یاد رہے، کوئی مہینہ منحوس نہیں ہوتا، کوئی گھڑی منحوس نہیں ہوتی، کوئی دن منحوس نہیں ہوتا، کوئی وقت منحوس نہیں ہوتا. نحوست میرے اور آپ کے گناہوں میں ہوتی ہے، نحوست میرے اور آپ کی بدامالیوں میں ہوتی ہے، نحوست میری اور آپ کی غفلت میں ہوتی ہے. اس نحوست سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، اور اس نحوست سے خود کو بچانے کی ضرورت ہے. اللہ کے بنائے ہوئے یہ سال، یہ مہینے، یہ ایام، یہ گھڑیاں، یہ ساتھ ہیں، یہ لمحے، یہ سب مبارک ہوں گے اگر ہم ان کو اللہ کی عبادت سے معمور کریں گے. دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، اللہ شیطانی مکر و فریب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں وہ مومنانہ فراست عطا کرے، وہ ایمانی بصیرت عطا کرے، جس کے بل ہم شیطانی طاقتوں کا، ابلیس کی فوج کا، زندگی کی ہر سانس کامیاب مقابلہ کر سکیں. اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. بھائیوں، مہینے کی جمعہ آپ سب ڈائلسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہیں. 200 سے زائد ڈائلسس کے مریض، جس میں مسلمان بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، کرسچن بھی ہیں، آپ کے اس قیمتی تعاون سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور کئی سالوں سے یہ سلسلہ، مبارک سلسلہ جاری ہے. آج کے جمعے کا چندہ بھی اسی مہم کے لیے خاص کیا گیا ہے. ہم درخواست کرتے ہیں کہ آج جاتے ہوئے ڈائلسس کے ان مریضوں کا دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.